وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے چین کے تعاون سے فور ٹیئر ڈیٹا سینٹر بنانے کی منظوری دے دی. سی ڈی کو مزید عالمی یونیورسٹی کے کیمپس بنانے کا ٹارگٹ بھی دے دیا. ڈیجیٹل پنجاب ویژن کے مطابق چین، انگلینڈ اور دیگر ممالک کی یونیورسٹیز نواز شریف آئی ٹی سٹی میں کیمپس بنائیں گی. بکنگم شائر یونیورسٹی اور امپیریل کالج لندن بھی کیمپس بنانے کے لیے تیار ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب نے نواز شریف آئی ٹی سٹی ٹوین ٹاورز کی جلد از جلد تکمیل کی ہدایت بھی کی.